السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. میں آپ تمام ناظرین کو خوش آمدید کہتا ہوں، آپ کا استقبال کرتا ہوں دوے اور سلفیہ کی جانب سے منعقد اس کورس، اس درس میں. اللہ رب العالمین کی توفیق سے، اس کے شکر احسان سے، اللہ تعالیٰ نے ایک بار پھر ہمیں موقع دیا کہ ہم اس کورس کی شکل میں کچھ باتیں سیکھیں، سمجھیں، تاکہ میں اور آپ کتاب و سنت کے مطابق عمل کر سکیں. اس پر ہم اللہ رب العالمین کے شکر گزار ہیں. اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر لا تعداد درود و سلام ہو، اور تمام انبیاء کرام پر، خصوصاً میرے اور آپ کے آخری پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. میرے بھائیوں اور بہنوں، یہ جو کورس ہونے والا ہے، جیسے کہ آپ جانتے ہیں، یہ جو کورس، جس کورس کی ابتدا ہو رہی ہے، یہ ایک عظیم موضوع پر ہے، اور یہ وہ موضوع ہے جس کو ہمیں ہر روز جس کی ضرورت پڑتی ہے، وہ عمل جو ہم لوگ ہر روز کرتے ہیں، یہ ایک عظیم عبادت ہے. جیسے کہ میں اور آپ جانتے ہیں، یہ وہ عبادت ہے جس کو ہم ہر روز ادا کرتے ہیں، ہر مسلمان اس کو ادا کرتا ہے. لہذا ہمیں چاہیے کہ ہم اس کو سیکھیں، سمجھیں، اور کتاب و سنت کے مطابق اس کو ادا کرنے کی کوشش کریں. وہ کون سی عبادت ہے؟ وہ نماز ہے. وہ نماز ہے، یہ ایک ایسی عظیم عبادت ہے کہ جس کو انسان ہر روز ادا کرتا ہے، لیکن اس کے باوجود اس عبادت میں بہت ساری غلطیاں ہوتی ہیں، بہت ساری خطائیں ہوتی ہیں، بہت ساری چیزوں میں سنت کی مخالفت ہوتی ہے. تو انشاءاللہ اس نماز نبوی کے کورس میں ہم لوگ انشاءاللہ مکمل نماز نبوی دیکھیں گے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کا طریقہ کیا تھا، اور نماز میں کن چیزوں کی ضرورت ہے، نمازوں میں ہونے والی غلطیاں، یہ ساری چیزوں کو ہم لوگ دیکھیں گے انشاءاللہ. تو آئیے شروع کرتے ہیں. ابتدا ہم لوگ کریں گے، چونکہ کسی بھی چیز کو سمجھنے کے لیے، کسی چیز کی اہمیت کو سمجھنے کے لیے، اس کی جو ہے یعنی اس کی فضیلت کو سمجھنا ضروری ہے، اس کی کتاب و سنت میں اہمیت کیا ہے اس کو سمجھنا ضروری ہے. لہذا نماز سے متعلق چند بنیادی باتیں میں آپ کے سامنے رکھوں گا کہ شریعت میں، دین میں، ہاں، نماز کی کتنی اہمیت ہے، نماز کی کیا فضیلت ہے. آئیے شروع کرتے ہیں. سب سے پہلی بات، مجھے اور آپ کو یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ یہ نماز دین کا ایک اہم ستون ہے. جیسے ایک بلڈنگ جب بنائی جاتی ہے، یا ایک گھر جب بنایا جاتا ہے، تو اس کے پلرز ہوتے ہیں، اور پلرز اگر مضبوط نہ ہو، اور یا پلرز اگر کم ہو، تو وہ گھر کمزور ہوتا ہے، وہ مضبوط نہیں ہوتا. اس کی مضبوطی اس کے پلرز پر ڈیپینڈ ہوتی ہے. ہاں، اس کی چھت اس کے پلرز پر ڈیپینڈ ہوتی ہے. لہذا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کو اسلام کے بنیادی ستونوں میں سے ایک ستون قرار دیا، اسلامک پلرز میں سے ایک پلر قرار دیا. صحیح بخاری کی حدیث ہے، حدیث نمبر 8، مشہور حدیث ہے، جس میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: بنی الاسلام علی خمس، شہادۃ ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ واقام الصلاۃ وایتاء الزکاۃ والحج وصوم رمضان. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسلام کی بنیاد یہ پانچ چیزوں پر ہے. سب سے پہلے شہادت، یعنی گواہی دینا اللہ رب العالمین کے ایک ہونے کی، اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اللہ کے رسول ہونے کی گواہی دینا.
شہادتی اللہ الہ الا اللہ و ان محمد رسول اللہ، سب سے پہلے شہادتین یعنی اللہ کی گواہی، اللہ رب العالمین کے ایک ہونے کی گواہی دینا، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس کے رسول ہونے کی گواہی دینا، دوسرا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا و اقام الصلاح، نماز کا قائم کرنا، یعنی یہ دوسرا ستون ہے اسلام کا، دوسرا پلر ہے نماز کا قائم کرنا، اسی طرح زکوٰۃ کا ادا کرنا، حج کرنا اور رمضان کے روزے رکھنا، یہ پانچ اسلام کے ستون ہیں، پلرز ہے، اگر کوئی اس میں سے ایک بھی کم کر دیتا ہے تو اس کی عمارت رہے گی نہیں، ڈھہ جائے گی، وہ گر جائے گی، لہذا ہمیں چاہیے کہ ہم نماز کی اہمیت کو سمجھیں کہ یہ دین کی بنیاد ہے، اگر کوئی اس کو ادا نہیں کر رہا تو گویا وہ اپنی بنیاد کو ہلا رہا ہے، وہ اپنی بنیاد کو گرا رہا ہے، اس کا ایک پلر نہیں ہے اس کی چھت کا، تو کہاں سے اس کی چھت جو ہے باقی رہے گی اور رکی رہے گی۔ اور آپ کو پتہ ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کو ہمارے اعمال میں سب سے بہترین عمل قرار دیا، سب سے اچھا، یعنی انسان جتنے بھی اعمال انجام دیتا ہے ان تمام اعمال میں نماز سب سے اچھی عبادت ہے، سب سے عظیم عمل ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَاعْلَمُوا أَنَّ خَيْرَ أَعْمَالِكُمُ الصَّلَاةُ، جان لو تمہارے اعمال میں سب سے بہترین عمل نماز ہے، سب سے اچھا عمل نماز ہے، ہاں سب سے پیارا عمل نماز ہے، اللہ رب العالمین کو نماز بے حد پسند ہے، ہمیں چاہیے کہ ہم اس کی پابندی کریں۔ آپ دیکھیں کتنی عظیم عبادت، ہاں اللہ کے نبی نے تمام اعمال میں سب سے اچھا عمل قرار دیا۔ یہ روایت جو ہے احمد ابن ماجہ میں ہے اور جو ہے علامہ البانی نے صحیح الجامع میں اس کو نقل کیا ہے، حدیث نمبر 952، حدیث صحیح الجامع 952، یہ روایت صحیح ہے۔ لہذا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے اچھا عمل انسان کا نماز کو قرار دیا۔ اچھا اب آپ دیکھیں اللہ رب العالمین نے قرآن مجید سورہ عنکبوت آیت نمبر 45 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَأَقِيمِ الصَّلَاةَ إِنَّ الصَّلَاةَ تَنْهَى عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم نماز قائم کرو، یقیناً نماز بے حیائی اور برے کاموں سے روکتی ہے۔ کیا فرمایا اللہ تعالیٰ نے، آپ غور کریں اس آیت میں، اللہ تعالیٰ نے کہا نماز قائم کرو اس لیے کہ نماز بے حیائی اور برے کاموں سے روکتی ہے۔ اب آپ دیکھیں اللہ تعالیٰ تو کہہ رہے ہیں نماز بے حیائی اور برے کاموں سے روکتی ہے، تو کیا ہم لوگ ایک مسلمان کو ہم دیکھتے ہیں کہ وہ نماز بھی پڑھتا ہے، ایک مسلمان کو ہم دیکھتے ہیں کہ وہ لوگوں کو دھوکہ بھی دیتا ہے، وہ جھوٹ بھی بولتا ہے، تو کیا نعوذ باللہ اللہ کا فرمان جھوٹا ہے؟ اللہ تو کہہ رہا ہے نا کہ نماز بے حیائی اور بری باتوں سے روکتی ہے۔ ایک انسان جو بے حیائی کی طرف بار بار چلا جاتا ہے، برے کاموں کی طرف چلا جاتا ہے، تو وہ کیسے رک سکتا ہے ان کاموں سے، ان برائیوں سے؟ نماز کے ذریعے سے۔ اب اگر ایک انسان نماز پڑھتا ہے جھوٹ بھی بولتا ہے، ایک انسان نماز پڑھتا ہے دھوکہ بھی دیتا ہے، تو کیا سمجھیں ہم، اب وہ نماز اس کو برائیوں سے کیوں نہیں روک رہی؟ تو آپ دیکھیں ہم، یا اس میں تو دو ہی باتیں ہو سکتی ہیں، یا تو آپ یہ کہہ دیں کہ اللہ کا فرمان جھوٹا ہے نعوذ باللہ، اور دوسرا یا تو آپ یہ کہیں کہ ہماری نمازیں صحیح نہیں۔ تو ظاہر سی بات ہے کوئی بھی مسلمان، کوئی بھی مومن یہ بات تو نہیں کہہ سکتا کہ اللہ تعالیٰ کا فرمان جھوٹا ہے، اللہ تعالیٰ کبھی بھی جھوٹ نہیں بولتا، اللہ رب العالمین کی ہر بات سچ اور صدق پر مبنی ہوتی ہے، لہذا اس میں کمزوری ہماری ہے، ہماری نمازیں صحیح نہیں ہیں، ہماری عبادت صحیح نہیں ہے، اسی لیے وہ عبادت اس قابل نہیں ہے، اس کے اندر وہ طاقت نہیں ہے روحانی کہ وہ ہمیں برائیوں سے روک سکے۔ آپ سمجھیں ایک بات کہ ایک ڈاکٹر انسان کو دوا سجیسٹ کرتا ہے، دوا بتاتا ہے کہ بھائی فلاں دوا فلاں بیماری سے روکتی ہے، فلاں دوا فلاں بیماری سے روکتی ہے، اور یقیناً دوائیں بیماریوں سے روکتی ہے، لیکن کب؟ آپ دیکھیں اس میں دو شرطیں ہوتی ہیں، ایک تو یہ کہ وہ جو دوا ہے اس کو آپ ڈاکٹر یا حکیم کے بتائے ہوئے شرائط کے مطابق لیں، اس دوا کو آپ بتائے ہوئے شرائط کے مطابق لیں، ڈاکٹر یا حکیم آپ کو بتائے گا بھائی کب کھانا ہے، کتنی کھانا ہے، کیسے کھانا ہے، پانی کے ساتھ کھانا ہے، دودھ کے ساتھ کھانا ہے، ڈاکٹر یا حکیم آپ کو گائیڈ کرے گا۔ تو سب سے پہلی شرط کیا ہے کہ اس دوائی کو آپ ڈاکٹر یا حکیم کے شرائط کے مطابق لیں، اور دوسرا جو اس میں دوسرا ایک سبب ہوتا ہے اور دوسری ایک اہم بات ہوتی ہے وہ یہ کہ انسان پرہیز کرے ان چیزوں سے جو اس دوا کے اثر کو ختم کرنے والی۔ جب آپ ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں تو وہ بولتا ہے نا آپ کو بخار ہے بھائی ٹھنڈا پانی استعمال مت کرو، آپ کو سردی ہے ٹھنڈی چیزیں استعمال مت کرو، ہاں آپ کو وہ پرہیز کرنے کے لیے بولتا ہے، آپ فلاں چیز مت کھاؤ، فلاں چیز مت کھاؤ، فلاں کھانا مت کھاؤ، ہاں یہ ساری چیزیں ڈاکٹر جو ہے گائیڈ کرتا ہے۔ تو دوا کب اثر کرتی ہے ایک انسان کو؟
ڈاکٹر کی بتائی ہوئی کہ جب وہ ڈاکٹر کے شرائط کے مطابق اس دوا کو لے، اور دوسرا کہ وہ جو ہے پرہیز کرے، اس دوا کو ختم کر، اس دوا کے اثر کو ختم کرنے والی چیزوں سے وہ پرہیز کرے۔ لہذا جب یہ انسان دو چیزوں کی پابندی کرتا ہے تو اس کی دوا اس پر اثر کرتی ہے۔ اہل علم نے کہا کہ اسی طرح نماز بھی ہے کہ نماز کو آپ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق، اللہ کے نبی کے شرائط کے مطابق آپ ان نمازوں کو ادا کریں، اور اس کے بعد اس کے اثرات کو، نماز کو خراب کرنے والی چیزوں سے آپ بچے رہیں۔ تو ایسی صورت میں یہ نماز مجھے اور آپ کو بے حیائی اور برے کاموں سے روکنے کا ذریعہ بنے گی، اور اس نماز کے اندر ہماری اتنی طاقت ہوگی اور نماز جو ہے ہماری اس جو ہے قبولیت کے درجے کو، اس درجے کو ہماری نمازیں پہنچ سکتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں نمازیں پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ ہماری نمازوں کو قبول فرمائے۔ آئیے آگے بڑھتے ہیں۔ اسی طرح نماز یہ انسان کے اعمال کو درست کر دیتی ہے۔ آپ کے اعمال خراب ہے، برے ہیں، اگر آپ نماز کے پابند ہیں تو اس نماز جو ہے آپ کے دیگر اعمال کو بھی درست کر دیتی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے بیان فرمایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة، فإن صلحت صلح سائر عمله وإن فسدت فسد سائر عمله۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس حدیث میں دو باتیں آپ نے بیان فرمائی۔ سب سے پہلی بات کہ بندے کا کی جس عبادت کا سب سے پہلے اللہ رب العالمین کے یہاں سوال کیا جائے گا وہ نماز کے تعلق سے ہوگا، یعنی قیامت کے دن جس چیز کا عبادات میں، دیکھیے اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کے لیے نا الگ الگ کیٹیگری بنائی ہے۔ جیسے آپ عبادات میں دیکھیں تو سب سے پہلے سوال کس بارے میں ہوگا؟ نماز کے بارے میں ہوگا۔ اگر آپ جو ہے حقوق العباد میں دیکھیں تو کس کے تعلق سے سب سے پہلے حساب ہوگا؟ خون کے تعلق سے، دماء کے تعلق سے ہوگا۔ کسی نے اگر کسی کا قتل کر دیا تو اس کا سب سے پہلے خون کا حساب ہوگا۔ اسی طرح نعمتوں میں آپ دیکھیں، سب سے پہلے کس نعمت کا سوال ہوگا؟ تو جو ہے پانی کا سوال ہوگا۔ نعمتوں میں سب سے پہلے اللہ رب العالمین جس نعمت کے تعلق سے قیامت کے دن سوال کرے گا تو وہ پانی کے تعلق سے سوال کرے گا۔ لہذا ہر کیٹیگری میں اللہ رب العالمین نے ایک چیز کو منتخب کیا کہ اللہ تعالیٰ سب سے پہلے اس چیز کا سوال کرے گا۔ لہذا جیسے اللہ تعالیٰ حقوق العباد میں خون کے تعلق سے سوال کرے گا، نعمتوں میں پانی کے تعلق سے سوال کرے گا، اسی طرح اللہ رب العالمین جو ہے کل قیامت کے دن عبادات میں سب سے پہلے سوال نماز کے تعلق سے کرے گا۔ اور آگے آپ نے فرمایا، فَإِن صَلُحَتْ صَلُحَ سَائِرُ عَمَلِهِ، اگر اس کی نماز درست ہے تو اس کے سارے اعمال درست ہوں گے، وَإِن فَسَدَتْ فَسَدَ سَائِرُ عَمَلِهِ، اگر اس کی نماز خراب ہے، اس کی نماز بیکار ہے، تو ایسی صورت میں اس کے سارے اعمال خراب ہوں گے۔ لہذا میرے بھائیوں اور بہنوں، نماز یہ اعمال کو درست کرتی ہے۔ یہ روایت صحیح الجامع حدیث نمبر 2573 کی روایت ہے۔ اسی طرح نماز، ایک انسان جس کا دل پریشان ہوتا ہے، جو مغموم ہوتا ہے، جس کے دل میں الجھنے ہوتی ہے، اب ہمارے یہاں لوگ مختلف طریقے اختیار کرتے ہیں، کیا کرتا ہے؟ کوئی گانے سنتا ہے، کوئی جو ہے نشہ آور چیزوں کا استعمال کرتا ہے، سگریٹ پیتا ہے، جو ہے شراب وغیرہ پینے لگتے ہیں لوگ۔ کیوں؟ بہت زیادہ ٹینشن ہے، ذہن الجھا ہوا ہے، پریشان ہے، جو ہے ذہن خراب ہے، یہ سوچتا ہے انسان۔ آپ دیکھیں اللہ رب العالمین نے فرمایا جو ہے سورۃ الرعد آیت نمبر 28 میں کہ الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم بذکر اللہ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، کہ ایمان والوں کے دلوں کو اطمینان بخشنے والی چیز یہ اللہ کا ذکر ہے، یہ اللہ کا ذکر ہے۔ اور آگے فرمایا الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، کہ جان لو اللہ کے ذکر ہی سے دلوں کو اطمینان حاصل ہوتا ہے، دل مطمئن ہوتے ہیں۔ ایک انسان اگر اس کا دل الجھنوں میں ہے، اس کا دل پریشانیوں میں ہے، ایک مسلمان ہے، مومن ہے، اللہ پر ایمان رکھنے والا ہے، تو وہ کبھی بھی جو ہے نشہ آور اشیاء کی طرف نہیں جاتا، وہ کبھی بھی جو ہے حرام چیزوں کی طرف نہیں جاتا، وہ کس طرف آتا ہے؟ وہ نماز کی طرف آتا ہے، وہ اللہ رب العالمین کے ذکر کی طرف آتا ہے، نماز بھی اللہ کا ذکر ہے۔ لہذا انسان کو چاہیے کہ وہ نماز پڑھیں یا عمومی ذکر اللہ رب العالمین کا کرے، اس سے انسان کے دل کو اطمینان ملتا ہے۔ ہاں، یا قرآن کی تلاوت کریں، یہ اطمینان بخشنے والی چیزیں ہیں ایک مومن کے دل کو،
لہذا یہ ساری چیزوں میں گانوں میں سانگز وغیرہ میں اطمینان نہیں ہے، اطمینان اللہ کے کلام میں ہے، اور آپ اثر کر کے آپ استعمال کر کے دیکھیں، پریشانی میں، تکلیف میں، مصیبت میں، جب آپ غم زدہ ہو، ایسی صورت میں آپ قرآن کی تلاوت کو سن کر کے دیکھیں کتنا مزہ آتا ہے، آپ نماز پڑھ کر کے دیکھیں دل کو کتنا اطمینان اور سکون ملتا ہے۔ لہذا اللہ رب العالمین نے نماز میں دل کا اطمینان رکھا ہے، اپنے ذکر میں اللہ رب العالمین نے دل کا اطمینان اور سکون رکھا ہے۔ اسی طرح نماز یہ انسان کے جان و مال کی بھی حفاظت کرتی ہے، جان و مال کی بھی حفاظت کرتی ہے۔ اللہ رب العالمین نے جو ہے سورۃ التوبہ آیت نمبر 5 میں اللہ رب العالمین نے فرمایا، فَإِذَا انسلخ الْأَشْهُرُ الْحُرُمُ فَاقْتُلُوا الْمُشْرِكِينَ حَيْثُ وَجَدْتُمُوهُمْ وَخُذُوهُمْ وَاحْصُرُوهُمْ وَاقْعُدُوا لَهُمْ كُلَّ مَرْصَدٍ فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُا الزَّكَاةَ فَخَلُّوا سَبِيلَهُمْ۔ اللہ رب العالمین نے مشرکین کا ذکر فرمایا، اور اس کا ذکر فرمانے کے بعد اللہ رب العالمین نے فرمایا، فَإِن تَابُوا، اگر یہ مشرکین توبہ کر لیں، اگر یہ مشرکین توبہ کر لیں، فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ، اور نماز قائم کریں، وَآتُوا الزَّكَاةَ، اور زکوٰۃ ادا کریں، فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ، ہاں وَآتُوا الزَّكَاةَ اور زکوٰۃ ادا کریں، فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ، اللہ فَخَلُّوا سَبِيلَهُمْ، اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ ان کا راستہ چھوڑ دو، ان کا راستہ چھوڑ دو، انہیں قتل مت کرو، انہیں تنگ مت کرو۔ لہذا جو ہے نماز یہ انسان کے جان و مال کی بھی حفاظت کرتی ہے۔ اسی طرح ایک اور جو روایت ہے حدیث میں بھی جو ہے حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے صحیح بخاری کی، ہاں حدیث نمبر 25، جس میں حضرت عبداللہ ابن عمر فرماتے ہیں، ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال امرت ان اقاتل الناس، کہ مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں لوگوں سے قتال کرتا رہوں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں لوگوں سے قتال کرتا رہوں، یہاں تک کہ حتی یشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ، یہاں تک کہ وہ اس بات کی گواہی دے دے کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے۔ ویقیم الصلاۃ، اسی طرح نماز قائم کرے، ویؤتوا الزکاۃ اور زکاۃ ادا کرے، فاذا فعلوا ذلك عصموا منی دماءهم واموالهم الا بحق الاسلامی وحسابهم علی اللہ، اور اگر وہ یہ کرنے لگیں تو وہ مجھ سے اپنا مال، اپنی جان محفوظ کر لیں گے۔ اگر وہ نماز قائم کرنے لگے، زکوٰۃ ادا کرنے لگے، تو وہ مجھ سے اپنا جان و مال محفوظ کر لیں گے۔ اللہ اکبر، آپ دیکھیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک آدمی نماز کب پڑھے گا، جب وہ اس بات کی گواہی دے گا نا کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے، جب وہ اس بات کا اقرار کرے گا شہادتین کا، تب جا کر کے وہ نماز قائم کرے گا۔ لہذا اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جس نے اس بات کا اقرار کر لیا، نماز قائم کر لیا، زکوٰۃ ادا کر لیا، تو اب اس کا مال، اس کی جان، یہ ساری چیزیں محفوظ ہے، لہذا کوئی بھی اسے نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ اسی طرح نماز یہ بھائی چارگی پیدا کرنے کا ایک ذریعہ ہے، معاشرے میں آپس میں بھائی چارگی پیدا کرنے کا، اور جو ہے ایک یونٹی پیدا کرنے کا ایک ذریعہ ہے نماز۔ اللہ رب العالمین نے سورۃ توبہ آیت نمبر 11 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُا الزَّكَاةَ فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر وہ نماز قائم کریں، اگر وہ توبہ کریں، نماز قائم کریں، زکوٰۃ ادا کریں، تو وہ تمہارے بھائی ہیں، تو وہ تمہارے بھائی ہے۔ لہذا بھائی چارگی اگر پیدا کرنا چاہتے ہیں، ہم لوگ معاشرے کو جو ہے ایک اچھا معاشرہ بنانا چاہتے ہیں، تو ہمیں نماز پڑھنا ہوگا۔ اگر انسان نماز پڑھے گا تو آپس میں بھائی چارگی پیدا ہوگی، اللہ رب العالمین دلوں میں محبت پیدا کریں گے، اللہ رب العالمین ایک بھائی چارگی کا ماحول بنے گا۔ ہاں اللہ تعالیٰ نے کہا فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ، تو وہ تمہارے دینی بھائی ہے، ہاں تم جو ہے ان کو کوئی نقصان نہ پہنچاؤ، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وہ تمہارے دینی بھائی ہے۔ لہذا نماز جو ہے بھائی چارگی کا ایک ذریعہ ہے۔ اسی طرح سے نماز یہ اللہ سے مدد طلب کرنے کا ذریعہ ہے، اللہ سے مدد مانگنے کا ذریعہ ہے۔ آپ دیکھیں ایک مسلمان، ایک مومن، میں ہمیشہ یہ بات کہتا ہوں کہ اس پر کتنی بھی مشکلات آ جائے، کتنی بھی پریشانی آ جائے، کتنی بھی تکلیفیں آ جائے، وہ کبھی بھی جو ہے ایک مسلمان، ایک مومن کبھی بھی ڈپریشن کا شکار نہیں ہوتا۔ ہاں ایک یعنی جو اللہ اور اس کے رسول پر ایمان رکھتا ہے، جس کا ایمان مضبوط ہونا، وہ کبھی بھی ڈپریشن کا شکار آپ کو نہیں ملے گا، کہیں آپ کو ایسا نہیں ملے گا کہ بہت اچھا شخص تھا، نیک تھا، دیندار تھا، ہاں عبادت گزار تھا، یا آپ سیدھا مثال لے لیجئے علماء ہمارے، آپ سیدھی مثال لے لیجئے علماء، علماء جو ہوتے ہیں، جو دین کا علم رکھتے ہیں، ان کی زندگیاں کیا بہت آسان ہوتی ہے؟ آپ کو پتہ ہوگا،
ہمارے یہاں جو علماء کا معاملہ ہے آپ کو پتہ ہوگا کہ کیا ان کی زندگیاں آسان ہوتی ہیں، کم سیلری میں، کم تنخواہوں میں، تکلیفوں، پریشانیوں، مصیبتوں کے باوجود وہ اپنی زندگی چلا لے جاتے ہیں، لیکن آپ کبھی نہیں سنے ہوں گے الا ماشاءاللہ کہ کسی عالم نے مال کی تنگی کی وجہ سے یا فلاں تنگی کی وجہ سے سوسائڈ کر لیا، خودکشی کر لی ہو، آپ نے کبھی نہیں سنا ہوگا، یا الا ماشاءاللہ کہ کسی ایک کا سن لیا تو سن لیا، ورنہ عام طور سے تو مجھے تو نہیں آتے کہ میں نے کبھی ایسا سنا ہو کہ کسی عالم نے خودکشی کر لی، کسی عالم نے سوسائڈ کر لیا، ہاں کسی عالم نے جو ہے اپنے آپ کو ہلاک کر لیا۔ کیوں کیوں نہیں کرتے وہ؟ کیونکہ اللہ پر ایمان ہے، اللہ پر بھروسہ ہے، اللہ پر یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی نہ کسی طرح راستے پیدا کر دے گا، حالانکہ زندگی آسان نہیں ہوتی ہے۔ اب آج دیکھیں آپ ایک عالم کی تنخواہ کیا ہوتی ہے، اس کے باوجود ہاسپٹل میں آدمی ایڈمٹ ہو جائے تو ایسے ہی 50-60 ہزار روپے، 70 ہزار روپے، 1 لاکھ روپے نکل جاتے ہیں، دیکھے تک چھوٹی چھوٹی بیماریوں میں، صرف ایڈمٹ ہونا انسان کا سمجھو اس کو 1 لاکھ کا، 60-70 ہزار کا خرچہ آنے والا ہے۔ اس کے باوجود ہاں یہ علماء جو دین کی خدمت کر رہے ہیں، جن کو اللہ رب العالمین نے دین کی خدمت میں لگا رکھا، یہ تو اللہ کا فضل ہے کہ اللہ نے لگایا ہے، ورنہ انسان کی حیثیت نہیں ہے کہ وہ یہ کام کر سکے، لیکن اس کے باوجود آپ دیکھیں کبھی آپ نے نہیں سنا ہوگا کہ وہ خودکشی کرتے۔ کیوں؟ کیونکہ انہیں پتا ہے کہ اللہ رب العالمین ہے جو ہماری مدد کرنے والا ہے۔ ہاں انسان جب پریشان ہوتا ہے، ایک مومن پریشان ہوتا ہے تو کس طرف جاتا ہے؟ نماز کی طرف جاتا ہے، اللہ کی یاد کی طرف جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ آیت نمبر، سورۃ البقرہ آیت نمبر 153 میں اللہ رب العالمین نے فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ، اے ایمان والو صبر اور نماز کے ذریعے سے اللہ رب العالمین سے مدد طلب کرو، اللہ رب العالمین سے مدد چاہو، ہاں اللہ رب العالمین سے مدد طلب کرو۔ لہذا نماز یہ اللہ رب العالمین کی مدد کا ذریعہ ہے، اللہ رب العالمین کی مدد کا ذریعہ ہے نماز۔ ہر انسان، ہر مومن جو بھی پریشان ہے، تکلیف میں ہے، مصیبت میں ہے، آپ اللہ رب العالمین کی مدد چاہتے ہیں، آپ جائیں 2 رکعت نماز پڑھیں، اللہ تعالیٰ سے دعائیں کریں، ضرور بھی ضرور اللہ رب العالمین ہماری مدد کریں گے۔ اسی طرح میں انشاءاللہ کچھ باتیں بتا کر کے پھر ہم لوگ جو ہے موضوع کی طرف بڑھیں گے۔ اسی طرح نماز جو ہے یہ مغفرت کا ذریعہ ہے، یعنی ایک انسان جب نماز پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو بخشتا ہے، نماز پڑھنے سے گناہ معاف ہوتے ہیں۔ دیکھیے نماز ایک اتنی عظیم عبادت ہے نا کہ انسان اگر نمازوں کا پابند ہونا، خلو یعنی شرائط اور جو ہے یعنی طریقے کے مطابق اگر انسان نماز ادا کرے نا، تو ایسی صورت میں اس کے چھوٹے چھوٹے گناہ تو اللہ تعالیٰ ایسے ہی معاف کر دیتے ہیں، ایسے ہی اس کے گناہ معاف ہوتے چلے جاتے ہیں، اور ہر نماز کے بعد اس کے گناہوں کو اللہ تعالیٰ معاف کرتا ہے۔ تو جب گناہ معاف ہو جاتے ہیں تو انسان پاک و صاف ہو جاتا ہے گناہوں سے، ہاں مغفرت کی طرف وہ دوڑنے لگتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو مشہور حدیث ہے، صحیح بخاری کی، صحیح البخاری کی روایت ہے، حدیث نمبر 528، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں، انہ سمع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول، کہ میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، ارائیتم لو ان نہرا بباب بباب احدکم یغتسل فیہ کل یوم خمسا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ تمہارا کیا خیال ہے کہ اگر کسی کے گھر کے نیچے نہر جاری ہو اور وہ جو ہے کسی کے گھر کے دروازے پر نہر جاری ہو، ہاں بباب احدکم اور یغتسل فیہ کل یوم خمسا، جس میں وہ دن میں 5 مرتبہ نہاتا ہو، ایک شخص جس کے دروازے پر نہر ہو اور وہ اس نہر میں دن میں 5 مرتبہ نہاتا ہو، غسل کرتا ہو دن میں 5 مرتبہ، آپ نے فرمایا، ما تقول ذلک یبقی من درنہ، کیا تمہارا کیا خیال ہے کہ کیا اس کے جسم پر کوئی گندگی لگی ہوگی؟ آپ بتائیں، اگر آپ جو ہے امیجن کریں، سوچیں، آپ کے گھر کے دروازے پر اگر نہر ہو، دن میں 5 مرتبہ آپ اس میں نہا رہے ہیں، اس میں غسل کر رہے ہیں، تو کیا انسان کے جسم پر کوئی گندگی باقی ہوگی؟ بالکل باقی نہیں۔ قالوا لا یبقی من درنہ شیء، صحابہ اکرام نے فرمایا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے جسم پر کوئی گندگی باقی نہیں ہوگی، آپ نے فرمایا، فذلک مثل صلوات الخمس یمحو اللہ، کہ اس کی مثال 5 نمازوں کی ہے جس کے ذریعے سے اللہ رب العالمین انسان کے گناہوں کو مٹا دیتا ہے۔ اللہ اکبر، آپ دیکھیں، آپ سوچیں، ایک شخص نے فجر کی نماز ادا کی، ٹھیک ہے، فجر کی نماز اس نے ادا کی، اب فجر سے لے کے ظہر تک وہ اپنے معاملات میں لگا رہا، اب ظاہر سی بات ہے انسان ہے تو کچھ نہ کچھ غلطیاں تو ہوگی، چھوٹی موٹی غلطیاں، اب اس نے ظہر کی نماز پڑھ لی تو جو چھوٹے گناہ ہیں، صغیرہ گناہ ہیں جو فجر سے ظہر کے درمیان کے، وہ سارے کے سارے معاف۔
انسان نے ظہر پڑھنے کے بعد عصر تک اپنا کام کیا، عصر تک اپنے معاملات کیے، عصر کی نماز ادا کر لی شروط اور طریقے کے مطابق، مکمل صحیح نماز، تو ایسی صورت میں کیا ہو گیا؟ ظہر سے عصر کے درمیان میں ہونے والے سارے گناہ معاف، عصر سے مغرب تک مغرب کی نماز اس نے پڑھ لی، عصر سے مغرب تک جو بھی معاملات ہوئے سارے چھوٹے گناہ اللہ رب العالمین معاف کر دے گا، مغرب سے عشاء وہی معاملہ، پھر عشاء سے لے کر کے فجر واپس، یعنی عشاء پڑھی اس کے بعد فجر پڑھی اور ان کے درمیان میں ہونے والے سارے گناہوں کو اللہ تعالیٰ نے چھوٹے چھوٹے معاف کر دیا۔ تو سوچیں آپ انسان کے گناہ کہاں بچے، تو یہ نماز یہ انسان کے گناہوں کی معافی کا ذریعہ ہے۔ کتنا بڑا میرے اور آپ کے لیے چانس ہے کہ میں اور آپ جو ہے نمازوں کی پابندی کریں، نمازوں کی پابندی کریں تو اللہ رب العالمین ہمارے گناہوں کو معاف کر دیں گے، ہماری خطاؤں کو اللہ رب العالمین بخش دیں گے۔ لہذا یہ میرے اور آپ کے لیے ایک اپارچونیٹی ہے کہ ہم لوگ جو ہے نماز کی پابندی کریں اور اپنے آپ کو گناہوں سے پاک کر لیں، اپنے آپ کو گناہوں سے صاف کر لیں۔ اسی طرح نماز جو ہے اللہ رب العالمین سے انسان کے تعلق کو مضبوط کرتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جو ہے سورۃ طہٰ آیت نمبر 14 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا اننی انا اللہ لا الہ الا انا فاعبدنی واقم الصلاۃ لذکری، اللہ تعالیٰ نے فرمایا بے شک میں ہی جو ہے اللہ ہوں، میرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، واقم الصلاۃ لذکری، اور پس تو میری یاد کے لیے نماز کو قائم کر، میری یاد کے لیے نماز کو قائم کر، میری عبادت کر، مجھے یاد کرنے کے لیے نماز قائم کر، اللہ رب العالمین نے فرمایا۔ لہذا نماز جو ہے اللہ رب العالمین سے انسان کے تعلق کو جوڑتی ہے۔ اور آخری ایک دو بات بتاؤں گا میں نماز کے تعلق سے اور پھر انشاءاللہ ہم لوگ جو ہے آگے بڑھیں گے۔ دیکھیے نماز یہ ایک ایسی عبادت ہے نا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے آخری وقت میں، آپ اپنے وفات کے وقت میں بھی آپ نماز کی تلقین کر رہے تھے، آپ کی آخری بالکل آخری وصیتوں میں سے ہے نماز۔ آپ سوچیں ایک انسان جس کی وفات ہو رہی ہے تو وہ کس چیز کی تاکید کرتا ہے، مرتے وقت جب انسان اس دنیا سے رخصت ہوتا ہے تو وہ کس چیز کی تاکید کرتا ہے، جو سب سے اہم چیزیں ہوتی ہیں، ہے نا، کہ بھائی میں اس دنیا سے جا رہا ہوں لیکن تم اس کو قائم رکھنا، اس کو تم اس پر عمل کرتے رہنا، تو جو اہم چیز ہوتی ہے انسان اس کو ذکر کرتا ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری وصیتوں میں آتا ہے، ابن ماجہ وغیرہ کی بھی روایت ہے، صحیح ابن ماجہ حدیث نمبر 1317 علامہ البانی نے صحیح قرار دیا ہے، حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتی ہے ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان یقول فی مرضہ الذی توفی فیہ الصلاۃ، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اپنے مرض موت یعنی اپنے آخری لمحات میں، اس مرض میں جس میں آپ کی وفات ہوئی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو باتیں کہی، فرمایا الصلاۃ، کہ نماز قائم کرو، وما ملکت ایمانکم فما زال یقولها حتی ما یفیض من لسانیها، اللہ کے نبی حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مرض موت میں، اس مرض میں جس میں آپ کی وفات ہوئی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہہ رہے تھے نماز کی حفاظت کرو، الصلاح الصلاح، نماز کی حفاظت کرو اور جو تمہارے ماتحت ہے جو ہے ان کی حفاظت کرو، اور آپ برابر کہتے رہیں یہاں تک کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک رکنے لگی، آپ کی نماز زبان مبارک جو ہے رکنے لگی، آپ آخری میں بھی یہ بات کہہ رہے تھے الصلاۃ الصلاۃ، یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی وفات کے وقت بھی نماز کی ترغیب دے رہے تھے، کہہ رہے تھے نماز قائم کرو، نماز کی حفاظت کرو، نماز پڑھو۔ لہذا نماز اتنی عظیم عبادت ہے، اور یاد رکھیے ایک مسلمان جو اللہ رب العالمین پر ایمان رکھتا ہے، جو آخرت پر ایمان رکھتا ہے، جو اللہ رب العالمین سے ڈرتا ہے، اسے تجارت کبھی بھی نماز سے غافل نہیں کرتی ہے۔ ہمارے یہاں لوگ نماز سے غافل ہوتے ہیں نا، نماز سے غفلت اختیار کرتے ہیں، نماز سے غافل ہوتے ہیں، لیکن ایک مسلمان جو اللہ اور یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہے، اسے تجارت نماز سے کبھی بھی غافل نہیں کرتی۔ اللہ رب العالمین نے سورۃ النور آیت نمبر 37-38 میں اللہ رب العالمین نے فرمایا رجال لا تلہیہم تجارۃ ولا بیع عن ذکر اللہ واقام الصلاۃ وایتاء الزکاۃ یخافون یوما تتقلب فیہ القلوب والابصار لیجزیہم اللہ احسن ما عملوا ویزیدہم من فضلہ واللہ یرزق من یشاء بغیر حساب۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا ایسے لوگ جنہیں تجارت اور خرید و فروخت اللہ رب العالمین کے ذکر سے، نماز سے غافل نہیں کرتی ہے،
نماز قائم کرنے سے اور زکوٰۃ ادا کرنے سے غافل نہیں کرتی ہے ایسے لوگوں کو، یعنی وہ لوگ جو ہے یعنی اللہ تعالیٰ مومنین کی ایک طرح سے صفات بیان کر رہا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے آگے فرمایا کہ وہ ایسے دن سے ڈرتے ہیں جس دن دل اور آنکھیں جو ہے الٹ پلٹ جائے گی، تاکہ جو ہے اللہ ان کے اعمال کا بہترین بدلہ اپنے فضل و کرم سے ان کو دے۔ تو لہذا ایک مسلمان کو، ایک مومن کو تجارت، ایک نمازی، ایک آٹو چلانے والا بھی ہے نا، اگر وہ اللہ سے ڈرنے والا ہے تو جب اذان ہوتی ہے، نماز کا وقت ہوتا ہے، تو وہ اپنا آٹو سائڈ میں لگاتا ہے، وہ جا کر کے پہلے نماز ادا کرتا ہے۔ دکاندار ہے، اپنے تجارت کو وہ روک کر کے وہ جا کر کے نماز ادا کرتا ہے۔ تو ایک انسان جو مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے نہیں جاتا ہے، یہ سوچ کر کے کہ 20 منٹ کا نقصان ہوگا، 25 منٹ کا نقصان ہوگا، تو اسے یہ سمجھنا چاہیے کہ یہ بظاہر نقصان ہے، حالانکہ یہ نقصان ہے نہیں اصل میں۔ ہاں، یہ بظاہر دنیاوی نقصان نظر آتا ہے جس کی بھرپائی تو ممکن ہے، لیکن وہ جو نماز چھوڑ رہا ہے اس سے نقصان کس کا ہو رہا ہے؟ آخرت کا ہو رہا ہے، جس کی بھرپائی ممکن نہیں ہے۔ لہذا انسان کو، ایک مومن کو، ایک مسلمان کو کبھی بھی نماز جو ہے، تجارت جو ہے، اس کو اس کی نماز سے نہیں روکتی ہے۔ چونکہ جیسے کہ میں نے بتایا، چونکہ ہمارا معاملہ لوگوں کے ساتھ ہوتا رہتا ہے، لوگ سوال کرتے رہتے ہیں، تو پتہ ہے آپ کو لوگ سوال کیا کرتے ہیں کہ ہم فلاں جگہ پر کام کر رہے ہیں، فلاں کام کر رہے ہیں، ہمیں نماز کا موقع نہیں مل رہا ہے، تو کیا ہم 5 نمازوں کو جمع کر کے پڑھ سکتے ہیں؟ تو کیا ہم نماز چھوڑ سکتے ہیں؟ اس طرح کے سوالات ہوتے ہیں۔ یہ نہیں ہوتا ہے کہ کیا ہم کو کام چھوڑنا پڑے گا، نہیں، کیا ہم نماز چھوڑ سکتے ہیں؟ نہیں بھائی، آپ نماز نہیں چھوڑ سکتے، نماز کسی بھی حالت میں معاف نہیں ہے۔ اگر ایک انسان کھڑے ہو کر کے نہیں پڑھ سکتا، وہ بیٹھ کر کے پڑھے، وہ بیٹھ کر کے نہیں پڑھ سکتا، وہ لیٹ کر کے پڑھے، وہ لیٹ کر کے نہیں پڑھ سکتا، وہ اشارے میں جس طرح ممکن ہو، جیسے اس کے لیے ممکن ہو، وہ ویسے نماز پڑھے، لیکن نماز معاف نہیں ہے۔ لہذا وہ کام اس کو چھوڑنا پڑے گا جو اسے نماز سے روک رہا ہے، لیکن نماز کو وہ نہیں چھوڑ سکتا۔ لہذا میرے بھائیوں اور بہنوں، نماز یہ بہت عظیم عبادت ہے، اور اس میں ایک آخری بات یہ نا کہ دیکھو، نماز، وہ شخص جو نماز چھوڑ دیتا ہے، جو چھوڑ دیتا ہے، اس کا کیا معاملہ ہے؟ تو آپ دیکھیں، اہل علم نے اس پر اتنے سخت اقوال ہے، حتیٰ کہ بعض اہل علم نے تو اسے کافر اور مشرک قرار دیا، کہا کہ جو نماز نہیں پڑھتا وہ مسلمان ہی نہیں ہے۔ اور ایسا نہیں کہ یہ صرف ہوائی باتیں، بلکہ ایسے لوگوں کے دلائل مضبوط ہے۔ حالانکہ ہم نہیں تکفیر کرتے، ہم یہ نہیں کہتے کہ نماز چھوڑنے والا مطلقاً کافر ہو جاتا ہے، نہیں، ہم نہیں کہتے، جمہور اہل علم کا یہ موقف نہیں ہے، لیکن اکثر اہل علم کا یہ موقف ہے، اور ان کے دلائل بھی اتنے مضبوط ہیں، اتنے مضبوط ہیں نا، کہ جس کا انکار نہیں کیا جا سکتا۔ میں آپ کو بتاتا ہوں، علامہ ابن قیم رحمہ اللہ جو ہے، ان کی کتاب ہے الصلاۃ و حکم تاریکیہ، کہ نماز اور اس کے چھوڑنے والے کا حکم، تو اس میں علامہ ابن قیم رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ مسلمانوں میں اس بات میں کوئی اختلاف نہیں کہ جو شخص جان بوجھ کر کے فرض نماز چھوڑتا ہے، جان بوجھ کر کے وہ فرض نماز چھوڑتا ہے، وہ کبیرہ گناہ کا مرتکب ہے۔ فرض نماز کا چھوڑنا یہ کبیرہ گناہ ہے، ہاں، اور اس گناہ، وہ گناہ اللہ رب العالمین کے نزدیک اتنا بڑا ہے کہ قتل، مال کا لوٹنا، بدکاری کرنا، شراب نوشی کرنا، ان تمام گناہوں میں سب سے بڑا گناہ نماز کا چھوڑنا ہے۔ یعنی ایک شخص چوری کر رہا ہے، ایک شخص جو ہے مال لوٹ رہا ہے، ایک شخص قتل کر رہا ہے، تو ان تمام گناہوں میں اس شخص کا بڑا گناہ ہے جو نماز چھوڑ رہا ہے۔ یہ سب بھی گناہ ہی ہے، یہ بھی کبیرہ گناہوں میں سے، لیکن ان سب میں اس سے بڑا گناہ اس شخص کا ہے جو نماز چھوڑتا ہے۔ اللہ اکبر! تو سوچو آپ، کتنا بڑا یہ گناہ ہے، کتنا بڑا گناہ ہے۔ اللہ اکبر! اللہ ہم تمام کو محفوظ فرمائے، ہمیں نماز کا پابند بنائے۔ آج دیکھیے، ہم لوگ نماز چھوڑے ہوئے ہیں، جبکہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح مسلم کی روایت ہے، حدیث نمبر 82، صحیح مسلم حدیث نمبر 82، اللہ کے نبی نے فرمایا، ان بین الرجل و بین الشرک والکفر ترک الصلاۃ، کہ بے شک آدمی اور اس کے شرک و کفر کے درمیان فاصلہ کرنے والی، اور جو ہے فاصلے کو مٹانے والی، اس کے درمیان کے دوری کو ختم کرنے والی چیز کیا ہے؟ نماز کا چھوڑنا ہے، نماز کا چھوڑنا ہے۔ ہاں، یہ کتنی جو ہے، کتنا گھناؤنا عمل ہے، ہاں، کتنا برا عمل ہے کہ ایک شخص نماز کو چھوڑتا ہے۔ نماز کو چھوڑنا بالکل بھی جائز نہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سنن نسائی کی روایت، علامہ البانی نے روایت کو صحیح قرار دیا ہے، حدیث نمبر جو ہے 464، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، ان العہد الذی بیننا وبینہم الصلاۃ فمن ترکہا فقد کفر،
آپ نے فرمایا کہ بلا شبہ وہ عہد جو ہمارے اور ان کافروں کے درمیان میں ہے، ہمارے اور کافروں کے درمیان میں جو عہد ہے وہ کیا ہے؟ وہ نماز ہے، وہ نماز ہے، جس نے نماز کو چھوڑا اس نے کفر کا ارتکاب کیا، جس نے نماز کو ترک کیا اس نے کفر کا ارتکاب کیا۔ اور دیکھیے آپ کتنی حدیثیں کتنی واضح ہیں، ہاں کتنی دلائل اس پر ہے۔ اسی لیے میں کہہ رہا ہوں کہ وہ لوگ جو کہتے ہیں نا کہ نماز چھوڑنے والا کافر ہو جاتا ہے تو ان کے دلائل بھی بڑے مضبوط ہیں، لیکن جمہور اہل علم کا یہ موقف ہے کہ اس طرح سے مطلقاً اس کی تکفیر ہم نہیں کرتے۔ اسی طرح آپ دیکھیں عبداللہ بن شقیق فرماتے ہیں، صحابہ اکرام کے تعلق سے فرماتے ہیں، فرماتے ہیں کہ کان اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم لا يرون شيئا من الاعمال تركه كفر غير الصلاه، کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ اعمال میں سے نماز کے سوا کسی بھی عمل کے چھوڑنے کو کفر نہیں سمجھتے تھے۔ صحابہ اکرام کو جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ اکرام تمام اعمال میں نماز کے علاوہ کسی بھی عمل کے چھوڑنے کو کفر نہیں سمجھتے تھے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بے شمار جگہوں پر یہ باتیں کہی ہے نا کہ مشرکین میں سے، یہ صحیح الترغیب کی روایت ہے، صحیح الترغیب ترغیب ترہیب جو ہے علامہ البانی کی، جس میں حدیث نمبر جو ہے یہ اس جو اس قول کا نمبر ہے 565. لہذا کیونکہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے بے شمار جگہوں پر کہا نا کہ نماز، اللہ تعالیٰ نے فرمایا جو ہے وَأَقِيمُ الصَّلَاةَ وَلَا تَكُونُوا مِنَ الْمُشْرِكِينَ، کہ نماز قائم کرو اور مشرکوں میں سے نہ ہو جاؤ۔ سورہ روم آیت نمبر 31 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَأَقِيمُ الصَّلَاةَ وَلَا تَكُونُوا مِنَ الْمُشْرِكِينَ، کہ نماز قائم کرو اور مشرکین میں سے مت ہو جانا۔ لہذا نماز کا چھوڑنا یہ جو ہے بعض اہل علم کے نزدیک کفر ہے، شرک ہے، اور بے نمازی کا دین خطرے میں ہوتا ہے نا بھائی، ایک آدمی جو نماز چھوڑ رہا ہے تو اس کا دین تو خطرے میں پڑ جاتا ہے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے، سنن ترمذی میں صحیح قول ہے جو ہے حدیث نمبر 2618 2618، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، موقوفاً یہ روایت ہے، فرماتے ہیں من ترک الصلاۃ فلا دین لہ، کہ جس نے نماز کو چھوڑ دیا اس نے اس کا دین ہی نہیں ہے، اس کے پاس دین ہی نہیں ہے۔ آپ کو پتا ہے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب حالت نماز میں اس مجوسی غلام ابو لول فروز نے جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو زخمی کر دیا، اور طلوع شمس کے بعد جب آپ کو ہوش آیا، آپ ہوش میں آئے تو آپ نے سب سے پہلا سوال کیا کیا؟ فرمایا کہ کیا لوگوں نے نماز پڑھ لی ہے؟ صحابہ اکرام نے بیان فرمایا کہ ہاں لوگ جو ہے نماز پڑھ چکے ہیں۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، تب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا لا حظ فی الاسلام لمن ترک الصلاۃ، اس شخص کا اسلام میں کوئی حصہ ہی نہیں جس نے نماز چھوڑا، اس شخص کا اسلام میں کوئی حصہ ہی نہیں جس نے جو ہے نماز کو چھوڑا۔ یہ سنن بیہقی الکبریٰ میں یہ روایت ہے، حدیث نمبر 6734 6734، حضرت عمر حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ جو قول ہے، یہ حدیث نمبر جو ہے 6734۔ لہذا اتنی شدید وعیدیں ہیں اہل علم کی، اتنی شدید، حتیٰ کہ آپ دیکھیں اہل علم کے اتنے سخت اقوال ہیں نماز چھوڑنے والے کے تعلق سے۔ علامہ ابن قیم رحمہ اللہ کی جو کتاب ہے کتاب الصلاۃ و حکم تارکیہ، اس میں علامہ ابن قیم رحمہ اللہ نے کئی اقوال نقل کیے۔ سب سے پہلا قول تو امام ابن قیم نے، امام ابن شہاب الزہری اور سعید ابن مسیب، حضرت عمر بن عبدالعزیز، امام حنیفہ، امام داؤد بن علی رحمہ اللہ کے بارے میں نقل فرمایا، کہتے ہیں کہ یحبسو حتی یموتا او یتوب ولا یقتل، کہ یہ لوگ جو یہ لوگ ہیں امام شہاب الزہری، سعید بن مسیب، اسی طرح سے جو ہے حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ، یہ تمام کے تمام یہ مانتے تھے کہ جو تاریک نماز ہے اس کو قید کر لیا جائے، اس کو اس وقت تک قید کر لیا جائے جب تک کہ وہ توبہ نہ کر لے، یا اگر توبہ نہیں کرتا ہے تو اس وقت تک قید کیا جائے گا اس کو جب تک کہ وہ قتل نہ ہو جائے، مر نہ جائے، اس کو قید کر کے رکھا جائے گا نماز کے چھوڑنے والے کو۔ ہاں یہاں اس کو قتل نہیں کیا جائے گا بلکہ اس کو قید کر کے اس کو چھوڑ دیا جائے گا یہاں تک کہ وہ قتل ہو جائے یا وہ توبہ کر لے۔ اسی طرح امام بغوی رحمہ اللہ نے شرح السنہ میں لکھا ہے، کہتے ہیں قال حماد بن زید ومكحول ومالك وشافعي تارك الصلاة يقتل كالمرتد، الله اكبر۔ امام حماد بن زید، امام مكحول، امام مالک، امام شافعی رحمهم اللہ کہتے ہیں کہ نماز کے چھوڑنے والے کو ویسے ہی قتل کیا جائے گا جیسے ایک مرتد کو قتل کیا جاتا ہے، یعنی وہ مرتد کی طرح ہے گویا جو اسلام سے پھر گیا، یعنی جیسے اسلام سے پھرنے والے کی سزا کیا ہے، اس کو قتل کر دیا جائے گا۔ لہذا نماز کے چھوڑنے والے کو بھی ایسے ہی
قتل کر دیا جائے گا۔ یہ شرح السنہ امام بغوی کی جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 180، اور جو امام نے قیم کی کتاب کا میں نے حوالہ پیش کیا تھا صفحہ نمبر 31۔ لہذا آپ دیکھو کہ کتنے سخت اقوال ہے اہل علم کے، نماز چھوڑنے والے کے تعلق سے کتنے سخت اقوال ہے اہل علم کے، اس کے باوجود بھی ہمارے ہاں لوگ بے دھڑک نماز چھوڑے ہوئے ہیں، کوئی افسوس نہیں، کوئی ملامت نہیں اپنے نماز چھوڑنے پر۔ عزیز بھائیوں، میری بھاؤں بہنوں، یاد رکھو نماز کا چھوڑنا یہ بڑا گناہ ہے، یہ بڑا گناہ ہے جس کے تعلق سے اللہ رب العالمین کل قیامت کے دن سوال کرے گا۔ اور آپ کو پتہ ہے بے نمازی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش سے محروم ہو جائے گا، شفاعت سے محروم ہو جائے گا۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا نا، ما سلقکم فی سقر، قالوا، جب جہنمیوں کو جہنم میں ڈالا جائے گا تو ان سے سب سوالات کیے جائیں گے، تو ان سے کیا پوچھا جائے گا؟ لم نکن من المصلین، وہ کہیں گے ہم نماز نہیں پڑھتے، ولم نکن نطعم المسکین، مسکینوں کو کھانا نہیں کھلاتے تھے، وکنا نخوض مع الخائضین، وکنا نکذب بیوم الدین حتى اتانا الیقین فما تنفعهم شفاعۃ الشافعین، وہ کہیں گے کہ پس انہیں سفارش کرنے والوں کی کوئی سفارش نفع نہیں دے گی، یعنی ایسا شخص جو ہے سفارش سے محروم رہے گا۔ سورہ مدثر آیت نمبر 42 سے 48، سورہ مدثر آیت نمبر 42 سے 48۔ تو یہ نماز چھوڑنے والے کا حکم ہے، جو میں نے مختلف اہل علم کی رائے اور اقوال کی روشنی میں اور اسی طرح قرآن و حدیث کی روشنی میں آپ کے سامنے پیش کیا۔ تو یاد رکھیے، اس میں راجے جو میں مختصراً آپ کو بتا دوں، راجے کیا ہے کہ اگر بندہ نماز چھوڑتا ہے، ساتھ ہی ساتھ وہ نماز کے واجب ہونے کا اعتراف کرتا ہے۔ ہاں، اگر وہ نماز، پہلے تو وہ سمجھ لیجئے کہ ایک شخص جو نماز چھوڑتا ہے، ساتھ ہی ساتھ اس کے وجوب کا بھی انکار کرتا ہے کہ نماز واجب نہیں ہے، نماز فرض نہیں ہے، تو ایسی صورت میں وہ بلا شک و شبہ کافر ہے۔ ایسا شخص بلا شک و شبہ کافر ہے، ایک تو یہ ہے کہ نماز بھی چھوڑ رہا ہے اور دوسرا اس کی فرضیت کا بھی انکار کر رہا ہے، تو وہ بلا شک و شبہ کافر ہے۔ لیکن ایسا شخص جو نماز کہ وجوب کا اعتقاد رکھتا ہے، وہ یہ یقین ہے اس کو کہ نماز واجب ہے، اس کا یہ ایمان ہے کہ نماز واجب ہے، لیکن وہ سستی اور کاہلی کی وجہ سے نماز نہیں پڑھتا ہے، تو وہ کافر تو نہیں ہوگا لیکن وہ کبیرہ گناہ کا مرتکب ہے، وہ کبیرہ گناہ کا مرتکب ہے۔ اور اس کے بھی دلائل ہے۔ آپ کہیں گے بھائی آپ نے، چونکہ وقت ہمارے پاس نہیں ہے کہ دونوں دلائل کا میں موازنہ کروں، میں نے اس لیے آپ کے سامنے وہ دلائل رکھے جو نماز کو چھوڑنے کے تعلق سے ہیں کہ وہ کافر اور مشرک ہے، تاکہ ہم اس کی سنگینی کو سمجھ سکے، اس گناہ کے بوجھ کو سمجھ سکے۔ ہاں، لہذا اسی لیے میں نے یہ دلائل آپ کے سامنے نہیں رکھے، ورنہ دلائل دونوں طرف ہے، اور راجے یہی ہے اس میں کہ وہ کافر نہیں ہوگا جو وجوب کا اعتقاد رکھتا اور سستی اور کاہلی کی وجہ سے نماز چھوڑتا ہو، البتہ اسے چاہیے کہ وہ توبہ کریں اور دوبارہ نماز کی پابندی کریں۔ لہذا ایسا جو نماز تاریک نماز ہے، یعنی جو وجوب کا اعتقاد رکھتا ہے اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے سستی اور کاہلی کی وجہ سے نماز چھوڑ دیتا ہے، تو اس کو اہل علم نے کفر اصغر کہا ہے، اور ایسے لوگوں کے تعلق سے کہا ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں نہیں رہیں گے، ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ ان کے کسی عمل کی وجہ سے خوش ہو کر کے جنت میں بھی داخل کر دے، یا ان کو گناہوں کی سزا دینے کے بعد اللہ رب العالمین جو ہے جنت میں داخل کریں۔ اور بعض اہل علم نے اس کو کفر اکبر کہا ہے، جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا، اور کہا کہ یہ ہمیشہ ہمیش جہنم میں رہیں گے۔ لیکن راجہ جو نظر آتا ہے وہ یہی ہے کہ یہ جو ہے کفر اکبر نہیں ہے۔ البتہ انسان کو یہ سمجھنا چاہیے کہ یہ بہت بڑا گناہ ہے، یہ بہت بڑا گناہ ہے نماز کا چھوڑنا، لہذا نماز کی ہر مسلمان کو پابندی کرنی چاہیے۔ آئیے، ابھی یہ نماز کے تعلق سے کچھ بنیادی باتیں تھیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی، اور نماز کو چھوڑنا کتنا عظیم، کتنا بڑا گناہ ہے، وہ میں نے آپ کے سامنے رکھا۔ آئیے، نماز میں ہم کیسے زیادہ سے زیادہ اجر حاصل کر سکتے ہیں، ہم کیسے نیکیاں زیادہ کما سکتے ہیں نماز میں، کیسے ہمارا جو ہے ہماری نماز بہتر ہو، ہاں کیسے ہماری نماز جو ہے اجر سے بھرپور ہو، اس کی کیا شرائط ہے، اس میں کیا کنڈیشنز ہے، اور خصوصاً اس میں خشوع و خضوع کیسے ہم نماز میں پیدا کریں۔ دیکھیے، خشوع و خضوع ایک ایسی عبادت ہے نا، ایک ایسا عمل ہے نماز میں جس میں بہت ساری چیزیں آ جاتی ہیں، یعنی خشوع و خضوع ہی میں بہت ساری چیزیں آ جاتی ہیں، انشاءاللہ اس کا ذکر میں آگے کروں گا۔ لہذا کون سی ایسی چیزیں ہیں کہ جس کو کرنے سے ہمیں نماز کا مکمل اور زیادہ سے زیادہ اور بھرپور اجر ملے گا، وہ چیزیں ہم لوگ دیکھ لیتے ہیں۔ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید سورہ ماعون آیت نمبر 4-5 میں فرمایا، فویل للمصلین، ان نمازیوں کے لیے افسوس ہے، ویل ہے، فرمایا، الذین هم عن صلاتهم ساهون، جو اپنی نمازوں سے غافل ہے،
جو اپنی نمازوں سے غافل ہے، یعنی اس آیت میں اللہ رب العالمین ان لوگوں کو مخاطب ہے جو نماز میں سستی اور کاہلی اختیار کرتے ہیں. نماز نہیں پڑھتے، نہیں، نماز تو پڑھتے ہیں لیکن سستی کاہلی کے ساتھ نماز کو ادا کرتے ہیں، یا نماز کو تاخیر کر کے پڑھتے ہیں، اپنے وقت سے مؤخر کر کے پڑھتے ہیں، جن کی نماز میں خشوع و خضوع نہیں ہوتا ہے، ایسی نمازیوں کو اللہ تعالیٰ یہاں پر مخاطب کرتے ہوئے کہتا ہے فویل للمصلین، ایسے نمازوں کے لیے، ایسے نمازیوں کے لیے ویل ہے. یعنی نماز میں بھی، نماز پڑھنے کے باوجود بھی ہمیں چند چیزوں کا خیال رکھنا ہے، اس لیے کہ جیسے جیسے انسان کی نماز میں کمی ہوتی ہے نا، اس کے اجر میں بھی کمی ہوتی ہے. آپ کو پتا ہے نماز آپ کی جتنی کمزور ہوگی نا، آپ کو اتنا کم اجر ملے گا، نماز آپ کی جتنی زیادہ مضبوط ہوگی اتنا زیادہ آپ کو اجر ملے گا. اس کی دلیل میں آپ کو دیتا ہوں، سنن ابی داؤد کی حدیث ہے، حدیث نمبر 796 صحیح الجامع میں، حدیث نمبر 1626 حسن روایت، علامہ البانی نے اس کو حسن قرار دیا ہے. فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان الرجل لینصرف وما كتب له الا عشر صلاته تسعها ثمنها سبعها سدسها خمسها ربعها ثلثها نصفها. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آدمی نماز پڑھ کر کے جاتا ہے تو وہ اپنی، تو وہ اسے اپنی نماز کے جو ہے ثواب کا صرف یا تو دسواں حصہ ملتا ہے، یا نواں حصہ ملتا ہے، یا آٹھواں حصہ ملتا ہے، یا ساتواں حصہ ملتا ہے، یا چھٹا حصہ ملتا ہے، یا پانچواں حصہ ملتا ہے، یا چوتھا حصہ، یا تیسرا حصہ، اور آدھا ہی حصہ ملتا ہے، یا پھر اس کو آدھا ہی حصہ ملتا ہے. اللہ اکبر. اس کا کیا مطلب ہے کہ ایک انسان نماز پڑھ کر کے تو جا رہا ہے لیکن اس کی جو نماز کا اجر ہے نا، صرف اس کا دسواں حصہ مل رہا ہے، صرف اس کا نواں حصہ مل رہا ہے، صرف آٹھواں حصہ، صرف ساتواں حصہ. یعنی جیسے جیسے حصے کم ہو رہے ہیں اس کی نماز کا اجر بھی کم ہوتا جا رہا ہے. سمجھ رہے ہیں آپ؟ اگر ایک انسان کو نماز اس نے پڑھی، اس کو خالی آدھا حصہ ملا، آدھا حصہ اجر ملا، تو آدھا حصہ کیا ہو گیا اس کا؟ کم ہو گیا. ہاں کم ہو گیا. اللہ اکبر. آپ دیکھیں نماز پڑھ رہے ہیں اس کے باوجود اجر میں کمی ہو رہی ہے. استغفر اللہ. تو کیا ہمیں کرنا چاہیے کہ ہمیں پورا اجر ملے بھائی؟ ہمیں سدس سلس ہاں عشر نہیں چاہیے، ہمیں مکمل اجر چاہیے، ہمیں مکمل اجر چاہیے. تو اس کے لیے ہمیں کیا کرنا پڑے گا؟ تو اس کے لیے چند چیزیں ہیں جو مجھے اور آپ کو کرنی ہوگی. اور اہل علم نے جو یہ بات، یہ جو حدیث ہے، یہ جو حدیث ہے، تو اسی کے متعلق اہل علم نے جو باتیں کہی ہیں نا کہ انسان کی نماز اجر میں کمی کیوں ہو رہی ہے، اس کے خشوع و خضوع میں کمی ہونے کی وجہ سے. حسان بن عطیہ کہتے ہیں کہ ان الرجلین لیکونان فی الصلاۃ الواحدۃ وان ما بینہما فی الفضل کما بین السماء والارض. کہتے ہیں کہ دو آدمی نماز پڑھ رہے ہیں، اور دونوں آدمی نماز پڑھ رہے ہیں، حالانکہ دونوں نماز پڑھ رہے ہیں لیکن دونوں کی نمازوں میں کتنا فاصلہ ہے، کتنا فرق ہے؟ جتنا زمین و آسمان کے درمیان میں فرق ہے. ہاں کتنا فرق ہے؟ جتنا زمین و آسمان کے درمیان میں فرق ہے، اتنا دونوں شخص کی نمازوں کے درمیان میں فرق ہے. علامہ ابن قیم رحمہ اللہ فرماتے ہیں وَذَلِكَ أَنَّ أَحْدُهُمَا مُقْبِلٌ عَلَى اللَّهِ عَزَّ وَجَلَّ وَآخَرَ سَاهٍ وَغَافِلٌ. حضرت علامہ ابن قیم فرماتے ہیں کہ یہ فرق کیوں ہے زمین و آسمان کے درمیان کے جتنا فرق؟ اس لیے کہ ان میں سے ایک رب العالمین کی طرف متوجہ ہوتا ہے، ایک اللہ کی جانب متوجہ ہوتا ہے، اور دوسرا بے پرواہ اور غافل ہوتا ہے. جو دوسرا بے پرواہ اور غافل ہوتا ہے، ایک آدمی نماز میں تو کھڑا ہے لیکن اس کا دماغ مارکیٹ میں گھوم رہا ہے، اس کا دماغ جو ہے بازاروں میں گھوم رہا ہے، اس کا دماغ اس کے بزنس میں گھوم رہا ہے، لہذا ایسے آدمی کی نماز قابل قبول نہیں، ایسے آدمی کی نماز میں کمی ہے تو اس کا اجر بھی کم ہوگا، اس کا اجر بھی عفواً اس کا اجر بھی کم ہوگا. ایک لطیفہ میں آپ کو سناتا ہوں. ایک جگہ نماز ہوئی جہاں پر جو ہے مصلیوں میں اختلاف ہو گیا، مصلیوں میں اختلاف ہو گیا کہ بھائی رکعت چار ہوئی ہے یا تین ہوئی ہے، چار رکعت ہوئی ہے تین ہوئی ہے، بعض کہہ رہے ہیں چار ہوئی ہے، بعض کہہ رہے ہیں تین ہو رہی ہے. لیکن ایک حضرت تھے، اچھی داڑھی واڑی رکھی ہوئی، وہ کیا کہے کہ نہیں نماز تین ہی ہوئی ہے، رکعت تین ہی ہوئی ہے. لوگ حیران ہو گئے کہ بھائی سب یعنی تردد میں ہیں، بھائی تین ہوئی کیا چار ہوئی، تین ہوئی کیا چار ہوئی، یہ حضرت کیسے اتنے جزم کے ساتھ کہہ رہے ہیں کہ بھائی نماز تین ہوئی. اب نماز ہو سکتا ہے انہوں نے بہت جو ہے دھیان سے پڑھی ہو، تو چلو پوچھ لیتے ان سے بھائی آپ کس بنیاد پر کہہ رہے ہو کہ تین ہی ہوئی ہے. حضرت نے کہا کہ دیکھو میری چار دکانیں ہیں، میری
चार दुकानें हैं और मैं हर रकात में एक एक दुकान का हिसाब करता हूँ। आज मेरी तीन ही दुकानों का हिसाब हुआ था कि इमाम साहब ने सलाम फेर दिया। लिहाजा मुझे यकीन के साथ मैं कह सकता हूँ, बिलजज्म मैं ये बात कह सकता हूँ कि नमाज रकातें तीन ही हुई। तो ये हमारी नमाजों का हाल है। तो कहाँ से हमें पूरा अजर मिलेगा? अल्लाह इब्न क़य्यिम यही कह रहे हैं कि एक आदमी जो नमाज के लिए खड़ा है उस वो अल्लाह की तरफ मुतवज्जे है तो उसको तो पूरा अजर मिलेगा, लेकिन जो बेपरवाह है, जो गाफिल है अपनी नमाज से, उसके अजर में कमी होगी। ये अलवाबिलुस्सय्यिब मिन अल-कलिम अत्तय्यिब जो अल्लामा इब्न क़य्यिम की किताब है उसका सफ़ा नंबर 21 है, जिसमें अल्लामा अल-अल्बानी ने ये बात जिक्र की। तो आइए चलते हैं हम इस बात की तरफ कि हमें नमाज में अगर मुकम्मल अजर हासिल करना है तो हमें क्या करना होगा। अगर मुकम्मल अजर हासिल करना है तो चंद चीज़ें करनी होगी, जिसमें खुशू व खुदू नमाज में इख्तियार करना होगा, नमाज को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े के मुताबिक पढ़ना होगा। वो सारी तफसीलात मैं आगे जिक्र करूँगा। तो सबसे पहला जो अमल है वो खुशू व खुदू का अमल है कि हमारी नमाजों में खुशू व खुदू पैदा होना चाहिए, तभी जा कर के हमारी नमाज़ें सही होंगी। खुशू व खुदू हमारी नमाजों में नहीं होगा, खुशू नहीं होगा हमारी नमाजों में, तो हमारी नमाजों में कमी रहेगी, अजर में कमी रहेगी। हाँ, हमारा अजर गिरता चला जाएगा। आइए थोड़ा सा खुशू व खुदू के ताल्लुक से बात कर लेते हैं। खुशू व खुदू किसे कहते हैं और कैसे हम उसको पैदा कर सकते हैं? हाँ, तो कैसे हमारी नमाजें ज़्यादा बेहतर हो सकती है वो हम लोग देख लेते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरतुल मुमिनून आयत नंबर 1 और 2 में अल्लाह ताला फरमाया, कद अफलाहुल मुमिनून अल्लज़ीना हुम फी सलातिहिम खाशिऊन, कि यकीनन ईमान वालों ने कामयाबी हासिल कर ली, फलाह हासिल कर ली। अल्लज़ीना हुम फी सलातिहिम खाशिऊन, जो अपनी नमाजों में खुशू इख्तियार करते हैं, जो अपनी नमाजों में खुशू इख्तियार कर। खुशू कहते किसे हैं? हज़रत अली बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, अलखुशू खुशू अल-क़ल्ब वकदा قال ابراهيم النخعي, حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ خشوع کہتے ہیں دل کے خشوع کو, یعنی دل کا متوجہ ہونا, مائل ہونا اللہ رب العالمین کی طرف۔ اسی طرح جنید رحمہ اللہ فرماتے ہیں, الخشوع تذلل القلوب لعلام الغیوب, کہتے ہیں خشوع دل کو علام الغیوب کے تابع کر دینا, دل کو اللہ رب العالمین کے تابع کر دینا۔ امام نے کثیر نے یہ نقل کیا ہے, حضرت علی کا قول بھی امام نے کثیر نے نقل کیا ہے, یہ قول بھی امام نے کثیر نے نقل کیا ہے جنید رحمہ اللہ کا, کہ تذلل القلوب للعلام الغیوب, کہ دلوں کا اللہ رب العالمین کو کے تابع کر دینا, یعنی اللہ کے تابع کرنے کو, دل کو اللہ کے تابع کرنے کو کہتے ہیں خشوع, یعنی انسان کا دل مکمل طور سے اللہ رب العالمین کی طرف متوجہ ہو۔ اسی طرح حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں, خاشعون خائفون ساکینون وکذا روی عن مجاہد والحسن وقتادہ والزہری, خشوع اختیار کرنے والے یعنی جمے رہنے والے, یعنی کہتے ہیں کہ خائفون ڈرنے والے, ہاں خشوع اختیار کرنے والے, اللہ سے ڈرتے ہوئے جم کر کے اللہ کی عبادت کرنے والے, بالکل ذہن کو اللہ رب العالمین کی طرف رکھ کر کے, بالکل ذہن ادھر ادھر مائل نہ ہو۔ اسی لیے امام حسن بصری رحمہ اللہ نے یہ تفسیر ابن کثیر ہی میں, علامہ ابن کثیر رحمہ اللہ نے اس آیت کی, یعنی الذین ہم فی صلاتہم خاشعون کی تفسیر میں نقل کیا ہے یہ اقوال۔ حسن بصری رحمہ اللہ کہتے ہیں, کان خشوعہم فی قلوبہم فغضوا بذلك ابصارهم وخفضوا جناح۔ امام حسن بصری رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ صحابہ کرام جو تھے نا, ان کا خشوع ان کے دل میں تھا, ان کا خشوع ان کے دل میں تھا, جس کی وجہ سے وہ اپنی نظروں کو نیچی رکھتے تھے اور اپنے دل کو وہ نرم بنا لیا ان لوگوں نے, جس کی وجہ سے ان کے خشوع, ان کے دل میں خشوع ہونے کی وجہ سے انہوں نے اپنی نظروں کو نیچی کر لیا اور اپنے دل کو نرم بنا لیا۔ لہذا یہ خشوع کی تعریف ہے کہ خشوع کسے کہتے ہیں۔ آپ بولیں گے بار بار ہم سنتے ہیں بھائی خشوع خود خشوع خود کیا ہوتا ہے؟ خشوع کہتے ہیں کہ دل کو اللہ رب العالمین کی طرف بالکل مائل کر لینا, بالکل اللہ کی طرف مائل کر لینا۔ اعضاء سے بھی خشوع کا اظہار ہونا چاہیے, دل سے بھی ہونا چاہیے۔ منافق والا خشوع نہیں, ہمیں خشوع منافق والا نہیں چاہیے۔ آپ کو پتا ہے انسان کے اعضاء میں بھی خشوع ہوتا ہے, جیسے دل میں خشوع ہوتا ہے نا ویسے اعضاء میں بھی خشوع ہوتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا کیا کرتے تھے؟ کیا دعا پڑھتے تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم؟ وَإِذَا رَكَعَ, جب رکوع کرتے کہتے, قال اللهم لك ركعت وبك آمنت ولك أسلمت خشع لك سمعي وبصري ومخي وعظمي وعصبي۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب رکوع کرتے تو کہتے, اے اللہ میں تیرے لیے رکوع کرتا ہوں, اللہم لک رکعت وبک آمنت, اور میں تجھی پر ایمان رکھتا ہوں, ولک اسلمت, اور میں تیری ہی فرما برداری کرتا ہوں,
ساتھ ہی ساتھ اللہ کے نبی کہتے ہیں خش علک سمعی و بصری و مخی و عصبی، ہاں و عظمی و عصبی، کہتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ میرا کان، میری آنکھیں، میرا دماغ، میری ہڈی اور میرے پٹھے تیرے لیے خشوع اختیار کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ تیرے لیے خشوع اختیار کرتے ہیں. یہ صحیح مسلم کی حدیث. لہذا انسان کے اعضاء بھی خشوع اختیار کرتے ہیں، لہذا ہمیں چاہیے کہ ہم خشوع دل سے بھی اختیار کریں، اعضاء سے بھی. یعنی جب نماز میں کھڑے ہیں تو ادھر کھجا رہے، ادھر کھجا رہے، ادھر مسل رہے، نہیں، بالکل نہیں. آپ جب نماز میں کھڑے تو آپ نماز میں کھڑے، جب تک حرکت کی شدید ضرورت نہ ہو ذرہ برابر بھی حرکت نہ کرے. یعنی یہ جسمانی اعضا کا خشوع ہے، اور دل کا خشوع کیا ہے کہ بالکل دل اللہ رب العالمین کی طرف متوجہ رہے. منافق والا خشوع نہیں کہ اعضا تو خشوع اختیار کر رہے دل نہیں کر رہا، دل تو کر رہا ہے اعضا نہیں کر رہے. ہاں جو علامہ ابن رجب رحمہ اللہ فرماتے ہیں استعیذ باللہ من خشوع النفاق، کہ تم اللہ رب العالمین سے پناہ طلب کرو نفاق، خشوع کے نفاق سے، خشوع کے نفاق سے تم اللہ کی پناہ طلب کرو. قالوا وما خشوع النفاق، مجھے پوچھا گیا کہ یہ خشوع النفاق کیا ہے، تو وہ کہتے ہیں قال الا تر الجسد خاشعا والقلب ليس بخاشع، کہ جسم تو خشوع اختیار کر رہا ہے لیکن دل خشوع اختیار نہیں کر رہا، نماز میں تو کھڑے ہیں لیکن دماغ غائب ہے، دل کہیں اور ٹہل رہا ہے، کچھ اور سوچ رہے ہیں، ہاں کچھ اور چیزوں میں غور و فکر کر رہے ہیں. کہا یہ نہیں، یہ منافق والا خشوع ہے کہ اعضاء نے تو خشوع اختیار کر لیا لیکن دل نے خشوع اختیار نہیں کیا. وہی فرمایا الا ترى الا ان ترى الجسد قال ان ترى الجسد خاشعا والقلب ليس بخاشع، کہ جسم تو خشوع اختیار کر لے، اعضاء تو خشوع اختیار کر لے لیکن دل خشوع اختیار نہ کریں. تو بھائیوں اور بہنوں خشوع اختیار کرنا ہے، کیسا خشوع؟ جو دل سے بھی ہو اعضاء سے بھی ہو. اعضاء میں جب ہم نماز میں کھڑے ہیں تو ایسے کھڑے ہیں کہ ہم گویا ہمارے سروں پر پرندے بیٹھے ہیں، ہم بالکل نہیں لے ڈھلے نہیں، اور دل بھی ہمارا حاضر رہے، غائب نہ رہے دل. ہوتا ہے نا و جو ہے جمع حاضر واحد غائب، جمع حاضر واحد غائب، یعنی پورا کا پورا جسم تو حاضر ہے، واحد دماغ غائب ہے انسان کا نماز. لہذا ایسے نہیں ہونا چاہیے. تو انسان کو خشوع اختیار کرنا چاہیے اپنی نماز میں. جتنا مضبوط خشوع ہوگا، جتنا اچھا خشوع ہوگا، اتنی ہی اچھی اس کی نماز ہوگی. اب خشوع کو کیسے پیدا کریں، کیسی ہماری نمازوں میں خشوع پیدا ہو سکتا ہے، کیسی ہماری نمازیں بہتر ہو سکتی ہے، کیسے ہم جو ہے اچھے سے عبادت کرنے والے بن سکتے ہیں، کیسی ہماری نمازیں مضبوط ہو سکتی ہے، اجر سے بھرپور ہو سکتی ہے، اور نماز میں ہم کیسے خشوع و خضوع پیدا کر سکتے ہیں، اس کو میں انشاءاللہ آگے ذکر کروں گا. آپ اتنا سمجھیں کہ خشوع کیسے ہماری نمازوں میں پیدا ہوگا، تو چند کام ہمیں کرنے ہوں گے اور کچھ کاموں سے بچنا ہوگا. کچھ کام اگر ہم کریں گے، کچھ کاموں سے بچیں گے، تب جا کر کے ہماری نمازوں میں خشوع و خضوع پیدا ہوگا. تو انشاءاللہ اس کے تعلق سے چونکہ وقت ہمارے پاس نہیں ہے کہ میں اس پر گفتگو کروں، میں انشاءاللہ کل کے درس میں، اگلے درس میں آپ کے سامنے انشاءاللہ یہ بات رکھوں گا کہ نماز میں خشوع و خضوع کیسے پیدا کریں. اس کے بعد پھر انشاءاللہ ہم لوگ نماز کے شروع، ترکان، واجبات انشاءاللہ وہ دیکھیں گے، پھر نماز کا طریقہ ہم لوگ دیکھیں گے سلام تک، پھر مختلف نماز نفل نمازوں کا تذکرہ انشاءاللہ ہوگا، ان کی طریقے، نماز کے طریقے کا انشاءاللہ تذکرہ ہوگا. ساتھ ہی ساتھ انشاءاللہ ہم لوگ کوشش میں کروں گا کہ نماز کو عملی طریقے سے آپ کو بتاؤں کہ کیسے نماز پڑھنا ہے، نمازوں میں ہونے والی غلطیوں سے میں کچھ غلطیوں سے انشاءاللہ آپ کو آگاہ کرنے کی کوشش کروں گا. تو میرے بھائیوں اور بہنوں، آج کے درس میں جو باتیں میں نے آپ کے سامنے رکھی، سب سے پہلے تو یہ کہ نماز کی کتنی اہمیت ہے، کتنی فضیلت ہے، کتنی عظیم عبادت ہے، کتنا اجر و ثواب ہے. اسی طرح میں نے یہ بات بھی آپ کے سامنے رکھی کہ نماز کو ترک کرنے والے کے تعلق سے کتنے سخت اقوال ہیں، خود پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں، خود اہل علم کے اقوال میں کہ کتنی سختی وہ لوگ نماز چھوڑنے والے پر کرتے ہیں. اسی کے ساتھ ساتھ میں نے آپ کے سامنے یہ بات بھی رکھی کہ انسان کی نماز میں کمی ہوتی ہے، اس کے اجر میں کمی ہوتی ہے. کیوں؟ اس کے خشوع و خضوع کی کمی کی وجہ سے، اس کے نماز کے اجر کو حاصل کرنے میں یا نماز میں کمی کی وجہ سے اس کے اجر میں بھی کمی ہوتی ہے. اور میں نے آپ کو بتایا کہ کیسے اجر میں کمی ہوتی ہے، کبھی دسواں حصہ ملتا ہے، کبھی آدھا ہی اجر ملتا ہے. ہاں لہذا انسان کے نماز کے اجر میں بھی
کمی ہوتی ہے، اور اسی لیے ہمیں چاہیے کہ ہم نماز کو صحیح طریقے کے مطابق ادا کریں۔ اب وہ خشوع پیدا کرنے کے اسباب کیا ہے، کن چیزوں سے بچنا چاہیے خشوع میں، وہ ساری چیزیں اور مزید تفصیلات وہ انشاءاللہ کل کے درس میں آپ کے سامنے رکھوں گا۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت۔ وآخر الدعوان الحمدللہ رب العالمین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔